बचाई सहामू न मोड़ा, भतीजे को किसके सहारे पे छोड़ा, भतीजे को किसके सहारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मक्का की वो शाम, हवा में उदासी फैली हुई है, खाने काबा के गिर्द सन्नाटा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के बाहर खामोशी का आलम है। आज वो दिन है जब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बड़ा सहारा, सबसे बड़ी ढाल, सबसे बड़े मुहाफिज हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम दुनिया से रुखसत हो गए। ये वो चचा थे जिन्होंने यतीम मोहम्मद को उठाया, पाला, सीने से लगाया, और आज वो नहीं रहे। अहले सुन्नत मौरिख इब्ने हशाम लिखते हैं, कुरैश रसूल खुदा को अजियत ना पहुंचा सके जब तक अबू तालिब अलैहिस्सलाम जिंदा रहे। अल-सीरतुन नबविया जिल्द 1। ये जुमला उस अजीम शख्सियत की हकीकत बताने के लिए काफी है। बचपन में उंगली पकड़ कर चलाना। इब्तिदा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहाफिज़े आज़म। नबी तन्हा हैं और उनके गिर्द दुश्मनों के तीरों की बू है, लेकिन अचानक एक ऊंची और मजबूत आवाज गूंजती है। ये आवाज है सैयदुल बतहा हजरत अबू तालिब अलैहिस्सलाम की। अहले सुन्नत मौरिख इब्नुल असीर ने लिखा, अबू तालिब वो ढाल थे जिन्होंने पूरी कौम के सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खड़ा रखा। अल अस्तियाब जिल्द 4। शिया कुतुब अल इरशाद में इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मेरे वालिद ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी नुसरत की कि ऐसी नुसरत कोई ना कर सका। यही सबब है कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरैश ने जिस दिन अबू तालिब अलैहिस्सलाम को खोया, मेरे लिए सख्तियां बढ़ गईं। शेबे अबी तालिब की कहानी, ईमान की भूख, नुसरत का अज़्म। 3 साल भूख, प्यास, तंगी, दुश्मनों का बाइकॉट, बच्चों की चीखें, और इन हालात में एक ही शख्स अपनी पूरी कौम, अपने बच्चों और अपने कबीले को एक मकसद के तहत खड़ा रखता है, हिफाजत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे आपका दुश्मनों से छुपाना, वो मंजर नजर में है अभी मेरे। ईमान अबू तालिब अलैहिस्सलाम। दलाइल जो दोनों मकातिब तस्लीम करते हैं, दिलों के अंदर छुपा हुआ ईमान। अबू तालिब अलैहिस्सलाम का ईमान किताबों में नहीं, उनके अमल में छुपा हुआ था। अहले सुन्नत की सबसे कदीम सीरत इब्ने हशाम अबू तालिब अलैहिस्सलाम के ये अशार नकल करती है, मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी हैं। ये कलमा वो शेर नहीं, ये दिल का ऐलान है, ये ईमान का शहजादा है। अहले सुन्नत के बड़े आलिम सयूती ने भी यही अशार लिखे। सिब्ते इब्नुल जौजी अहले सुन्नत फरमाते हैं, अबू तालिब मोमिन थे, उनका ईमान वाज़ेह था। तज़किरतुल ख़वास। शिया किताब मुनाकिब लिखती है, अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने ईमान छुपाया ताकि कबीला महफूज रहे और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत हो सके। यही बात अहले सुन्नत मुफस्सिर फ़खरुद्दीन राज़ी ने भी लिखी कि अबू तालिब का ईमान छुपा हुआ था मगर दिल में चमकता था। अल्लामा कस्तलानी फरमाते हैं, अगर अबू तालिब अलैहिस्सलाम ना होते तो इस्लाम के सतून ना खड़े होते। अल मवाहिबुल दीनिया अहले तशी दलाइल। शिया किताब मुनाकिब इब्न शहर आशूब और बहर अनवार कहते हैं कि अबू तालिब ने ईमान छुपाया ताकि बनी हाशिम कत्लो कैद से महफूज रहें, और यही तज्जिया अहले सुन्नत मुफस्सिर फ़खरुद्दीन राज़ी ने भी लिखा।
ابو طالب علیہ السلام نے ایمان چھپایا تاکہ دشمنوں کو دھوکہ رہے اور رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت ہوتی رہے۔ تفسیر کبیر۔ وہ دن جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سہارے اٹھ گئے۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام بستر مرگ پر ہیں، ان کی آنکھوں میں نور ہے، ہونٹوں پر محبت ہے اور سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہیں۔ شیعہ روایت الارشاد میں ہے، ابو طالب علیہ السلام نے آخری وقت علی کو وصیت کی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حمایت کبھی ترک نہ کرنا۔ قیامت یہ مجھ پر گری آج پھر، مجھے یہ یتیمی ملی آج پھر، مجھے یہ یتیمی ملی آج پھر۔ جب حضرت ابو طالب علیہ السلام کا انتقال ہوا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے سرہانے کھڑے رو رہے تھے۔ اہل سنت روایت میں ہے، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے چچا، آپ نے یتیم کی کفالت کی، سچائی کی تائید کی، دین کی مدد کی۔ طبقات ابن سعد۔ شیعہ روایت بحر الانوار میں ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے گریہ کیا اور فرمایا، آج میری کمر ٹوٹ گئی، اسی لیے اس تاریخ اسے عام الحزن، غم کا سال کہتی ہے۔ آنکھیں کھولے ذرا ایک بار، دکھا دے مجھے اپنی شفقت وہ پیار، دکھا دے مجھے اپنی شفقت وہ پیار، نہ جاؤں گا یوں قبر میں چھوڑ کے جنازہ۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کیفیت اور امام علی علیہ السلام کا درد۔ شیعہ روایات کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی علیہ السلام کو غسل و کفن کا حکم دیا۔ امام علی علیہ السلام نے اپنے باپ کا جسم اٹھایا، ان کی آنکھیں بھری ہوئی تھیں۔ یہ وہ باپ تھا جس نے زندگی بھر انہیں بھوک برداشت کروائی مگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت نہ چھوڑنے دی۔ قبر میں اترتے وقت امام علی علیہ السلام کے ہونٹوں پر صرف یہی فقرہ تھا، بابا آپ کے بعد مکہ بدل جائے گا۔ شیعہ روایات کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبر کے کنارے کھڑے ہو کر فرمایا، اے چچا، اللہ آپ پر رحمت کرے، آپ نے دین کی مدد کی، نبی کی حفاظت کی، یتیم کی کفالت کی۔ طبقات ابن سعد۔ اہل سنت اسی روایت کو اپنے الفاظ میں نقل کرتے ہیں۔ یہ الفاظ صرف مومن بندے ہی کے لیے کہے جاتے ہیں۔ جسم کا انتقال مگر نور باقی۔ جیسے ہی تدفین مکمل ہوئی، مکہ کی ہوا بدل گئی۔ قریش کے تیروں نے نبی اکرم کی جانب رخ کیا۔ وہ ظلم جو اب تک روکا ہوا تھا آج آزاد ہو گیا۔ حضرت ابو طالب علیہ السلام کی میراث اور ان کی اولاد کے نام۔ وہ انسان جس نے بچوں کو بھوک برداشت کروائی مگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت نہ چھوڑی، اس کی اولاد بھی اسلام کی بنیاد بن گئی۔ امام علی علیہ السلام، باب العلم، حضرت جعفر الطیار، حضرت عقیل نسب شناس، حضرت طالب علیہ السلام اور ام ہانی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محافظ جمانہ بنت ابی طالب علیہ السلام۔ تاریخ کی عدالت۔ اگر ابو طالب علیہ السلام نہ ہوتے تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے مکہ کی زمین تنگ ہو جاتی۔ اگر حضرت ابو طالب نہ ہوتے تو شیب کی بھوک رسول خدا تک آ جاتی۔ اگر ابو طالب علیہ السلام نہ ہوتے تو اسلام کا آغاز دنیا تک نہ پہنچتا۔ شیعہ اور اہل سنت کے درجنوں دلائل واضح طور پر ثابت کرتے ہیں
ابو طالب علیہ السلام صرف نبی کے چچا نہیں تھے، وہ مومن، موحد، حامی رسول اور اسلام کی بنیادوں کے معمار تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی وفات کے دن جو کہا وہ آج بھی تاریخ کی گونج ہے، آج میرے گھر کا ستون گر گیا۔ یہ ہے حضرت ابو طالب علیہ السلام کی ایمان بھری زندگی اور ان کا آخری دن، اسلام کی سب سے مظلوم مگر سب سے عظیم شخصیت کا دن۔ کفیل محمد ہے بس